रहीम। बेटे आज आपको मैं लेसन नंबर 1 पढ़ाऊंगा, 9th क्लास का इंग्लिश लेसन नंबर 1। द सेवियर ऑफ मैनकाइंड। सेवियर कहते हैं सेवियर, बचाने वाला, निजात दहिंदा। मैनकाइंड इंसानियत। द सेवियर ऑफ मैनकाइंड इंसानियत का निजात दहिंदा या इंसानियत को बचाने वाला। Paragraph number 1. Arabia is the land of unparalleled charm and beauty, with its trackless deserts of sand dunes in the dazzling rays of the tropical sun. Arabia, Arabia, Arab is है the land सरजमीन। Arabia is the land, अरब सरजमीन है of की unparalleled, बेनज़ीर, बेमिसाल। अरेबिया इज़ द लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म। चार्म कशिश को कहते हैं। अरब बेमिसाल कशिश की सरजमीन है, एंड ब्यूटी और खूबसूरती की। अरब बेमिसाल कशिश और खूबसूरती की सरजमीन है। अरेबिया इज़ द लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी। अरब बेमिसाल कशिश और खूबसूरती की सरजमीन है। विद के साथ, इट्स अपने, विद इट्स अपने, ट्रैकलेस बेनिशान, ट्रैकलेस बेनिशान, डेजर्ट्स सहराओं के साथ, ऑफ सैंड ड्यून्स, सैंड ड्यून्स कहते हैं रेत के टीले, सैंड ड्यून्स रेत के टीले। विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स ऑफ सैंड ड्यून्स, अपने सहराई रेत के टीलों के साथ, अरब बेमिसाल कशिश और खूबसूरती की सरजमीन है। इनमें द डैजलिंग रेज, डैजलिंग मुनव्वर रेज किरणों में, इन द डैजलिंग रेज मुनव्वर किरणों में, ऑफ द ट्रॉपिकल सन, ट्रॉपिकल सन मुंतका हारा, ट्रॉपिकल सन मुंतका हारा की मुनव्वर किरणों में, अपने बेनिशान सहराई रेत के टीलों के साथ, अरब बेमिसाल कशिश और खूबसूरती की सरजमीन है। समझ आई है? फिर एक दफा देख लें। अपने बेनिशान सहराई रेत के टीलों के साथ, मुंतका हारा की मुनव्वर किरणों में, अरब बेमिसाल या बेपनाह कशिश और खूबसूरती की सरजमीन है। इट्स स्टार स्काई हैज एक्साइटेड द इमेजिनेशन ऑफ पोएट्स एंड ट्रैवलर्स। इसके यानी सरजमीन अरब के, इट्स स्टार स्काई, स्टारे कहते हैं तारों भरा, स्टारे तारों भरा। इट्स स्टार स्काई, इसके तारों भरे आसमान ने, हैज एक्साइटेड बेदार किया है, परवान दी है, परवान चढ़ाया है, पुरजोश किया है, उभारा है। इट्स स्टार स्काई हैज एक्साइटेड, इसके तारों भरे आसमान ने पुरजोश कर दिया है या परवान चढ़ाया है, बेदार कर दिया है। द इमेजिनेशन, इमेजिनेशन कहते हैं तखय्युल को, इमेजिनेशन तखय्युल को, इसके तारों भरे आसमान ने तखय्युल को परवाज दी है, परवान चढ़ाया है। ऑफ पोएट्स, शायरों के, इमेजिनेशन ऑफ पोएट्स, शायरों के तखय्युल को परवाज दी है। एंड ट्रैवलर्स, ट्रैवलर्स मीन सयाह, सैर करने वाले। इसके तारों भरे आसमान ने शायरों और सयाहों के तखय्युल को पुरजोश कर दिया है, परवाज दी है, परवान चढ़ाया है या उभारा है। इट्स स्टार स्काई हैज एक्साइटेड द इमेजिनेशन ऑफ पोएट्स एंड ट्रैवलर्स, इसके तारों भरे आसमान ने शायरों और सयाहों के तखय्युल को परवाज दी है। इट वाज इन दिस लैंड, इट वाज इन दिस लैंड, इसका आप ये कर सकते हैं, यही वो सरजमीन थी। इट वाज इन दिस लैंड, यही वो सरजमीन थी, दैट द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न, कि जिस पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। यही वो सरजमीन थी कि जिसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। जब कौमा आ जाए तो फिर हम वहाँ तवक्कुफ करते हैं, थोड़ा सा ठहर जाते हैं,
ٹھیک ہے، اب یہاں پہ کوما آ گیا ہے، آگے چلیں. ان دا سٹی آف مکہ، ان میں دا سٹی شہر میں، ان دا سٹی شہر میں آف مکہ مکہ کے، ان دا سٹی آف مکہ مکہ کے شہر میں، اسی سرزمین کے شہر مکہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے. وچ جو از ہے، جو ہے، کون ہے؟ مکہ. وچ از جو ہے، اباؤٹ تقریباً جو تقریباً ہے 50 مائلز 50 میل دور، جو تقریباً 50 میل دور ہے فرام دا ریڈ سی، بحیرہ کلزم سے، ریڈ سی بحیرہ کلزم سے، جو بحیرہ کلزم سے تقریباً 50 میل کے فاصلے پر ہے. اسی سرزمین کے شہر مکہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے، جو بحیرہ کلزم سے تقریباً 50 میل کے فاصلے پر ہے. اب دیکھیں اس کا باب محاورہ کرتے ہیں پورے اس پیرے کا. منتقا ہارا کی منور کرنوں میں اپنے بے نشان صحرائی ریت کے ٹیلوں کے ساتھ عرب بے مثال کشش اور خوبصورتی کی سرزمین ہے. اس کے تاروں بھرے آسمان نے شاعروں اور سیاحوں کے تخیل کو پرواز دی ہے. اسی سرزمین کے شہر مکہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے، جو بحیرہ کلزم سے تقریباً 50 میل کے فاصلے پر ہے. ریڈ سی، بحیرہ کلزم. possessed Arabs, the Arabs possessed جیسے پاکستانیز ہوتا ہے، پاکستانی، Arabs عربی، عرب کے لوگ. the Arabs عربی possessed مالک تھے، رکھتے تھے، remarkable ایک remarkable حیران کن. the Arab possessed a remarkable memory یادداشت یا حافظہ. the Arabs possessed a remarkable memory، عرب حیران کن حافظے کے مالک تھے. اینڈ اور عرب حیران کن حافظے کے مالک اور ور تھے. این ایلوکوینٹ پیپل، ایلوکوینٹ مین خوش گفتار لوگ، اور خوش گفتار لوگ تھے. عرب حیران کن حافظے کے مالک اور خوش گفتار لوگ تھے. their eloquence، ان کی خوش گفتاری، خوش بیانی. their eloquence، ان کی خوش گفتاری. اینڈ اور ان کی خوش گفتاری اور میموری اور حافظے کا، یادداشت کا. their eloquence and memory، ان کی خوش گفتاری اور یادداشت یا حافظے کا نے فاؤنڈ پایا ایکسپریشن اظہار، فاؤنڈ ایکسپریشن اظہار پایا. ان کی خوش گفتاری اور ان کے حافظے کا اظہار ملتا ہے، یا ان کی خوش گفتاری اور ان کے حافظے نے اظہار پایا. ان دیئر پوئٹری، ان کی شاعری میں. ان کی خوش گفتاری اور ان کے حافظے کا اظہار ان کی شاعری میں ملتا ہے، یا ان کی خوش گفتاری اور ان کے حافظے نے ان کی شاعری میں اظہار پایا. ایوری ایئر، ہر سال، ایوری ایئر ہر سال. افیئر ایک میلہ، FAIR فیئر. ایوری ایئر ہر سال. افیئر ایک میلہ. واز تھا. ہیلڈ منعقد ہوتا تھا. ایوری ایئر افیئر واز ہیلڈ، ہر سال ایک میلہ منعقد ہوتا تھا. فار کے لیے. پوئٹیکل، شاعرانہ، شعر و شاعری کے کمپٹیشنز، مقابلوں کا. پوئٹیکل کمپٹیشنز، شعر و شاعری کے مقابلوں کا ایک میلہ ہر سال منعقد ہوتا تھا. ایٹ اوکاز کے مقام پر. اوکاز کے مقام پر ہر سال شعر و شاعری کا ایک میلہ منعقد ہوتا تھا. پولیٹیکل کمپٹیشنز، شعر و شاعری کے مقابلے. اٹ از نیریٹڈ، اٹ از یہ ہے، نیریٹڈ بیان کیا جاتا ہے. اٹ از نیریٹڈ یہ کہا جاتا ہے، یہ بیان کیا جاتا ہے، یہ روایت ہے. دیٹ کہ حماد نے، یہ کہا جاتا ہے، یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حماد نے سیڈ کہا.
ٹو کو، کیلف خلیفہ کو، ولید بن یزید، خلیفہ ولید بن یزید سے. It is said, it is narrated that حماد said to Caliph ولید بن یزید. کہا جاتا ہے کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا. اب جو اس نے کہا وہ انورٹڈ کاماز میں بند ہے. کسی کی ہو بہو بات کو ہم انورٹڈ کاماز میں بند کر دیتے ہیں. کیا کہا؟ حماد کہہ رہا ہے جی خلیفہ ولید بن یزید سے. حماد کے الفاظ سنیں جی. آئی کین، میں سکتا ہوں، ریسائڈ سنا، ٹو یو آپ کو، آئی کین ریسائڈ ٹو یو، میں آپ کو سنا سکتا ہوں. کون کہہ رہا ہے؟ حماد کہہ رہا ہے. کس کو کہہ رہا ہے؟ خلیفہ ولید بن یزید سے کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو